वेलकम बैक गुड मॉर्निंग लाहौर प्रोग्राम के इस सेगमेंट में जी अगेन हम बात करेंगे प्रिंटिंग के बारे में, लेकिन ये प्रिंट मेकिंग के बारे में हम बात करेंगे। फ़न मुसव्वरी, ज़ाहिर है ये एक बड़ा मुश्किल काम होता है, पेंटिंग करना, पेंटिंग, रंगों से खेलना और तरह तरह की मतलब वो अपनी जज्बात, अपनी बातें, अपने एहसासात को वो जो कलर और ब्रश के ज़रिए वो जो किया जाता है वो एक आम आदमी उस चीज़ को नहीं समझ सकता है। और अगर हम बात करें, जैसे हम पेंटर्स नहीं हैं तो हम लोगों की शायद हमें समझ भी ना आए कि एक पेंटर जो है वो किस तरह से एहसासात हो, चाहे वो कुदरत हो, कुदरत का कोई भी शाहकार हो, कोई भी फीलिंग्स चीज़ हो, वो उसको एक्सप्रेस करता है अपने ब्रश के ज़रिए और रंगों के ज़रिए। तो ये जी प्रिंट मेकिंग है, ये एक अलग आर्ट है। आज इस आर्ट पे इस सेगमेंट में बात करेंगे जिसमें नौजवान नस्ल तक इस फ़न की खूबसूरती को मुंतकिल किया है। एक खातून है, उन्होंने और बड़ी खूबसूरती के साथ इस काम को आगे लेकर बढ़ रही हैं। बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स और एमफिल इन प्रिंट मेकिंग यानी कि ग्राफिक आर्ट्स में आपने किया हुआ, इसकी डिग्री आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से हासिल की है। फिर ये जो आर्टिस्ट हैं ये मुख्तलिफ नुमाइशी प्रोग्राम्स में, वर्कशॉप्स में, आर्ट इवेंट्स में भी भरपूर शिरकत कर चुकी हैं, बच्चों को भी सिखाती हैं, एज ए लेक्चरर भी काम कर चुकी हैं, पढ़ा भी चुकी हैं इसको। और साथ ही साथ ख़ास तौर पे ये फैज़ घर में जो वर्कशॉप हुई थी उसमें इन्होंने अपने फ़नी सफ़र को एक नई जहत दी थी। तो आज इनको हमने अपने मॉर्निंग शो में इन्वाइट किया है। इनसे हम जानेंगे कि बतौर आर्ट इंस्ट्रक्टर ये नौजवान जो फ़नकार हैं उनकी तरबियत, उनकी रहनुमाई किस तरह से उनकी कर रही हैं और मज़ीद इस काम को कितना आगे लेकर के जाना चाहती हैं। आज ही हमारे साथ सामिया वासिक साहिबा मॉर्निंग शो के सेट पर मौजूद हैं। सामिया, आपको वेलकम करते हैं अपने मॉर्निंग शो में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन योर शो फर्स्ट ऑफ ऑल। और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि यहाँ आज आके मैं अपने जो मेरा फ़न है जिसको मैं इतने सालों से लेके चल रही हूँ, आज मैं उसको स्क्रीन पे प्रेजेंट करूँगी उन सब यंग आर्टिस्ट के साथ जो कि इसको करना चाहते हैं या ख्वाहिशमंद हैं इसको कि उसको कैसे लेके आगे जाएंगे। तो बहुत शुक्रिया आपका। यू आर मोस्ट वेलकम। सामिया बताइएगा, ये आपने जो है प्रिंट मेकिंग को ही क्यों चुना है? क्योंकि लड़कियाँ होती हैं फैशन डिज़ाइनिंग की तरफ आती हैं, मेकअप की तरफ आती हैं और मतलब शोबिस की तरफ आती हैं, ठीक है? तो आपने एक अलग काम है, डिफरेंट काम है। इसकी सिर्फ छोटी सी स्टोरी है, मैं आपको बताना चाहूँगी। छोटी स्टोरी है इसके साथ कि जैसे आप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं तो आपके जब फर्स्ट ईयर होता है उसमें आपके सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, पेंटिंग होती है, स्कल्पचर होता है और ये प्रिंट मेकिंग जो मैंने किया ये भी होता है। तो पहले आप सब कुछ पढ़ते हैं अपने फाउंडेशन ईयर में। तो जैसे ही मैंने इसको पढ़ा और जब मैंने इसको एक्सप्लोर किया अपने पहले साल में, तो मुझे ये चीज़ बड़ी अट्रैक्ट की। मतलब मुझे कि बहुत डिफरेंट चीज़ लगी कि पेंटिंग से और स्कल्पचर से निकल के एक बड़ी अच्छी फील्ड में आप इसको लेके आ सकते हैं। मतलब ये एक इसमें काफ़ी वास्ट चीज़ें हैं। इसको मैंने पढ़ा, इसको मैंने रिसर्च किया, तो मैंने इसमें देखा कि इसमें ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो मुझे लगता है कि मेरे अंदर हैं और मैं उसको इसी फील्ड के थ्रू उसको और आगे लेके जा सकती हूँ। क्या चीज़ें, मतलब एक जो जिनकी समझ में नहीं आता उनको क्या किस तरह से समझाएंगे? एक्चुअली मैं थोड़ी सी हूँ आर्टिस्टिक हूँ, लेकिन मैं थोड़ा सा मुश्किल से आसानी की तरफ जाने वाली हूँ। अच्छा। मतलब मैं आसानी को ऑप्ट नहीं करती। मेरी जो सोच है या मेरा जो है, हाँ। मुझे उसमें होता है कि पहले आप एक मुश्किल सफ़र से फिर आसान सफ़र में। लोगों को होता है कि आसानी जल्दी से पेंटिंग कर देंगे, ठीक है, लेकिन प्रिंट मेकिंग बेसिकली एक ऐसी चीज़ है जिसमें सबसे पहले आपको एक सरफेस क्रिएट करनी पड़ती है। उसके बाद उसके आगे बहुत सारे मरहले होते हैं जिसमें आप जाके उसको फाइनल आप पेंटिंग की या प्रिंट की सूरत में लेकर आते हैं। तो जब मैंने फर्स्ट टाइम इस चीज़ को मैंने जब किया तो मुझे इसमें लगा कि हाँ, ये चीज़ मेरे साथ और मेरी पर्सनैलिटी के साथ बहुत ज़्यादा मैच कर रही है। अच्छा। कि जिस तरह से मैं हूँ, जो मेरी पर्सनैलिटी है वो इसमें शो हो रही थी। तो मुझे बहुत ज़्यादा इसमें मतलब फ़ायदा हुआ और मुझे बहुत ज़्यादा मतलब हेल्प मिली इस चीज़ को कि हाँ, एक ये वो चीज़ है जो मैं ट्रिकी हुई कि हाँ, ये चीज़ मैं ऑप्ट कर सकती हूँ और ये फर्दर मैं इसको आगे भी लेके जा सकती हूँ। अच्छा, ये आप कुछ लेके भी आई हैं? जी, मैं अपनी कुछ पेंटिंग दिखाऊंगी। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगी इसका, जो मैं बता रही हूँ आपको, ये स्टार्ट कहाँ से होता है जी इसका, क्योंकि इसका प्रोसेस थोड़ा सा लंबा होता है। इसमें ऐसा नहीं कि आप डायरेक्ट जो है कैनवस पे पेंट कर देते हैं। सबसे पहले आप एक स्केच बनाते हैं पेज के ऊपर, जिस तरह सिंपल आप ड्राइंग करते हैं। उसके बाद ये आपकी सरफेस होती है। सरफेस यानी कि प्लेट, पैलेट कहते हैं इसको। अच्छा जी, और ये बहुत मुख्तलिफ तरह की होती है। इसमें आप ये रैली की होती है, इसमें आपकी जिंक प्लेट होती है। जिन लोगों को पता है, जो लोग देख रहे हैं वो मतलब से वो उनको पता होगा कि ये क्या चीज़ें होती हैं। ये भी एक सरफेस है, इसको कोलोग्राफ कहते हैं। कोलोग्राफ की सरफेस है, इस पर हम डिफरेंट
टेक्सचर्स लगा के और इसके ऊपर प्रिंट लेते हैं. मैं आगे आपको बताऊंगी कि हम कैसे करते हैं. ठीक है. ये भी मेरी एक प्लेट है जो मुझे मेरी बहुत पसंदीदा है. इसको मैंने बहुत ही शौक से बनाया था. इसमें आप देखेंगे कि इसमें डिफरेंट टेक्सचर्स यूज हुए हैं. ये जो हैंड पट्टी जो होती है बैंडेज, ये उसका टेक्सचर है, ये थ्रेड है, ये लेसेस हैं. तो डिफरेंट टेक्सचर्स के थ्रू आप कैसे ये स्टेयर्स बनी हुई है जो कि ऊपर को जी ये पूरा एक सीन है, एक फोटोग्राफी एक सीन है. कॉन्सेप्ट क्या है इसका पीछे कॉन्सेप्ट है कि जब आप अपने आप को किसी बंद चीज से निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके पास रास्ते होते हैं. आपको वो डोर समटाइम क्लोज लग रहा होता है, देयर इज नथिंग बियॉन्ड दैट डोर. लेकिन जब आप स्टेप करते हैं, आप अपनी पावर दिखाते हैं और आगे को जाते हैं, तो वो एक्चुअली वो डोर बंद नहीं होता. इज अ लॉट ऑफ वे, बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ करने के लिए होता है. तो ये जिस प्रेजेंट करता है कि अगर कहीं पे आपको कोई डार्कनेस शो हो रही है, ऑब्वियसली जब आप पढ़ रहे होते हैं, जब आप काम कर रहे हो, तो डिफरेंट आपको प्रॉब्लम फेस होती है जिंदगी के किसी भी स्टेज पे, ठीक है. तो उसमें आपको ये शो करते हैं कि देयर इज अ पाथ, देयर इज अ वे. अगर आप अपनी फुल एफर्ट शो करें, अब आप स्टेबल रहें, तो वो आपको बहुत आगे लेके जाता है. तो ये मेरी मोस्ट फेवरेट प्लेट थी जिसके साथ मैंने बहुत ज़्यादा प्ले किया. आप बता रही हैं हमने ये बैंडेज जो जी आप देख रहे होंगे कि ये बैंडेज लगी हुई है. नीचे वो मुझे सीक्वेंस स्टार्स भी नजर आ रहे हैं. ये लेसेस थी कुछ जो मैंने खुद कलेक्ट की हुई थी. और ये थ्रेड है, सिंपल थ्रेड के साथ आपने इसको किया. और ये जो है सिंपल आपने इसको एच करके प्लेट को निकाला हुआ है. ये जिस टेक्सचर है, इसको टेक्सचर क्रिएट करने के लिए. और कुछ यहाँ पे हमने टेप भी यूज़ की हुई है, वो नज़र नहीं आ रही, लेकिन उसके साथ हमने काफ़ी मटेरियल्स के साथ इसमें प्ले करके तो इस सरफेस बनाई हुई है. अब मैं अगर आपको दिखाऊं कि इसके प्रिंट्स किस तरह के होंगे, तो ये मुख्तलिफ तरह के, ये देखें, ये मुख्तलिफ तरह के प्रिंट हैं. और सबसे मज़े की बात यह है कि जो लोग जानते हैं कि प्रिंट मेकिंग क्या शोबा है, उनको पता होगा कि प्रिंट मेकिंग में हमें प्रेस की ज़रूरत होती है. आप समझ जाओगे प्रिंट का मतलब ये है कि प्रिंट एक चीज़ निकल रही है, तो वो एक प्रेस के थ्रू वो चीज़ निकलती है. उसमें प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है. जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि मुझे डिफ़िकल्टी से गुजर के आसानी में आना ज़्यादा अच्छा लगता है. तो आपका प्रोसेस बहुत लंबा होता है कि पहले आपने एक सरफेस, आपने एक इमेज तैयार किया, फिर आपने एक सरफेस तैयार की, सरफेस को फिर आपने प्रेस के थ्रू आपके पास ये प्रिंट निकल के आता है. तो ये इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है? इसके पीछे ये कॉन्सेप्ट एक्चुअली मेरा जो मोस्टली बेस्ड वर्क है ना, वो इट्स इन माई अबाउट माई पर्सनैलिटी. मोस्टली वर्क जो मेरा बैचलर्स का थीसिस था, जो मेरा मास्टर्स का थीसिस था, इवन के माई एमफिल थीसिस भी, इट्स ऑल अबाउट माई जर्नी. कि जो स्टार्टिंग से जो मैंने अपनी स्टार्ट किया अपने इस फन को. थोड़ी सी मैं एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगी बीच में कि जब ये मैंने स्टार्ट किया अपना, ऑब्वियसली आपको पता है बच्चे घर में पेंटिंग कर रहे होते हैं, घर वाले देख रहे होते हैं कि हाँ इस बच्चे का शौक है इस चीज़ पे. और मैं अपनी फैमिली के आई एम द ओनली पर्सन जो इस फील्ड में है, फाइन आर्ट्स की फील्ड में है. तो घर वालों ने मुझे बहुत ज़्यादा उस चीज़ में मुझे वो किया और मुझे बहुत ज़्यादा बूस्ट अप दिया, बहुत ज़्यादा मुझे सपोर्ट किया इस चीज़ के लिए. और पेरेंट्स तो सपोर्ट आपको पता करते ही हैं ऑब्वियसली जब आप इसको देखते हैं. मैं अपने भाई का बताना चाहूँगी कि उन्होंने मुझे इस फील्ड में सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया. अच्छा. हाँ, यस, ही इज द पर्सन जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा इस पे आगे जाने के लिए पेंटिंग्स ये दोनों सेम है लेकिन कलर डिफरेंट जी है. यही मैं बता रही हूँ कि ये जब आपके पास एक सरफेस आ जाती है, जैसे मैं आपको सरफेस का बताऊँ, जब आपके पास एक सरफेस आ जाती है तो उससे आप मल्टीपल प्रिंट्स ले सकते हैं. अच्छा. इस फील्ड की सबसे मज़े की बात ये है कि जब आपके पास एक सरफेस आ जाएगी तो आप उसके साथ उस पर इंक अप्लाई करके आप डिफरेंट कलर्स में इसके प्रिंट्स ले सकते हैं. जैसे कि मैंने देखे आपके, मैं दिखाती हूँ, ये मैंने 2 कलर्स में प्रिंट ली. इमेज बिल्कुल सेम है इसका, लेकिन कलर जो है इसका डिफरेंट है. और कलर डिफरेंट इसलिए है क्योंकि हमारे पास सरफेस एक थी, तो उसके साथ हम 2 नहीं मल्टीपल 15, 20, 25, 30 जितने चाहे हम उस पर प्रिंट्स निकाल सकते हैं. तो ये इस चीज़ का ये बहुत अच्छा एक फ़ायदा है. अच्छा, एक और भी है उसमें, ये सारे आंट हैं. ये जी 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 ये बहुत एक इंटरेस्टिंग है. एक्चुअली इसके पीछे छोटी सी एक स्टोरी अगर आप चाहें तो मैं बता सकती हूँ आपको. एक्चुअली एक दफ़ा मैं अपने कमरे में ही ऐसे अपनी सोफ़ा पे बैठी हुई थी, तो सामने मैंने देखा एकदम से बहुत सारी आंट्स ना ऊपर जा रही थी, रैंडम जिस तरह आप घर में होता है आप देखते होंगे. तो वहाँ से मुझे एकदम से आइडिया आया कि व्हाई नॉट कि मैं इसको अपनी एक ड्राइंग बना सकती हूँ. और उसके साथ एक होल भी आप जी वो तो मेरा इमेजिनरी होल था. जस्ट मुझे सिर्फ दीवार पे कांट नजर आई थी. जो बैकग्राउंड में सारे इमेज है ये मेरा अपना. वही मैंने आपसे कहा कि जैसे आपके पास एक, अगर आपको कोई एक डार्क नजर आता है कुछ भी, तो उसके बाद एक होप भी होती है. तो एक डार्कनेस के बाद देयर इज अ होप कि अगर वो यहाँ फंस गई थी फॉर एग्जाम्पल, तो वो कहीं ना कहीं निकल के बाहर आ गई.
اگر آپ ایفرٹ کریں, اگر آپ محنت کریں, اگر آپ اپنا فل پٹ آن کریں تو آپ کہیں نہ کہیں ضرور جاتے ہیں. اچھا, یہ آپ پینٹنگ اپنی سیل بھی کرتی ہیں؟ جی, میں پینٹنگ سیل کرتی ہوں. میں نے مختلف جگہ پہ ایگزیبیشنس بھی کی ہیں, جیسے ہمایل آرٹ گیلری میں, انامول کا آرٹ گیلری میں, اور میں نے دبئی میں بھی اپنی ایک ایگزیبیشن کی تھی گرین آرٹ گیلری میں, اور وہاں پہ الحمدللہ میری ایک پینٹنگ سیل بھی ہوئی ہے. جی, بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں, بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں, کیونکہ یہ فیلڈ جو ہے یہ بہت زیادہ ریناؤنڈ فیلڈ نہیں ہوگی. اگر میں ویسے پوچھوں, یہ جو آپ کی پینٹنگ پڑی ہوئی آرٹ والی پینٹنگ آپ ہمیں دکھا رہے ہیں, اب جس طرح کہ اس کا پروسیس جو میں نے آپ کو بتایا اوبیسلی کہ ایک فرسٹ اسٹیپ سے لے کے آپ آگے کیسے آتے ہیں, تو یہ آلموسٹ 30,000 اس کا اسٹارٹنگ ہوگا. جی, اسٹارٹنگ ہے, کیونکہ سائز پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کو پتہ ہے میڈیم پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. اس سائز میں یہ 30,000 سے آپ کہہ رہے ہیں اسٹارٹ ہو. جی, اسٹارٹ. تو وہ لوگ جو شوق جن کو ہے, ظاہر ہے وہ پھر پرچیز, جی, جن کو شوق ہے اور جن کو پتہ ہے وہ تو آپ پھر وہ اس کو اس نظر سے دیکھتے ہیں جن کو اس چیز کا پتہ ہوتا ہے, اور جو شوق رکھنے والے ہیں ان کا تو پھر اور ڈفرینٹ, بالکل دیکھنے کا نظریہ بہت چینج ہوتا ہے. انسپریشن کبھی کسی سے لی ہے سامیہ کہ میں نہیں, مجھے فلاں آرٹسٹ جو ہیں, مجھے کبھی ان کو بچپن میں ان کو دیکھا ہو, ان سے سیکھنے کی کوشش کی ہو یا فالو کرنے کی کوشش کی ہو؟ بچپن تو میں نہیں کہوں گی, لیکن ہاں جب میں یونیورسٹی لائف میں آئی ہوں اپنے, تو میں نے اپنے استاذہ سے بہت زیادہ سیکھا ہے. اور جگول جی ہے, ان کو میں بہت دیکھتی تھی. ان کا بھی آپ نے دیکھا ہوگا, آپ نے ان کی کیلیگرافی دیکھی ہوگی, ساری ایبسٹریکٹ میں, کوئی ایک اسپیسیفک چیز نہیں ہے. اور آپ میرا موسٹلی کام دیکھیں گے, اس میں کوئی اسپیسیفک چیز نہیں ہوگی, سب میں کچھ نہ کچھ مکس ہو کے. یہ تو آئی بال ہے میرے خیال سے. جی, یہ آئی بال کے ساتھ یہ سب مکس اینڈ میڈیا ہے, مکس میڈیا ہے, اور سارا ایبسٹریکٹ میں تھا. تو میرا موسٹلی فوکس جو ہے نا وہ ایبسٹریکٹ کی طرف زیادہ. آپ جتنے میرا کام دیکھیں گے سب میں میرا ایبسٹریکٹ جو تھا اس کو میں نے انہینس کر کے اور باہر اس کو نکالا ہے. میرا موسٹلی فوکس جو تھا سارا ایبسٹریکٹ کے اوپر ہی تھا, چیزوں کو لے کے مکس کر کے اور اس طرح سے لے کے چلنے پہ. اچھا, یہ جو پرنٹ میکنگ ہے, اس کو کیوں آپ اپنے اظہار کا مؤثر ذریعہ سمجھتی ہیں؟ آپ کو کیوں لگتا ہے کہ نہیں, میں ادھر ہی اپنی فیلنگس کو ایکسپریس کر سکتی ہوں؟ جب میں نے, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جب آپ اچھا میوزک سن کے بھی کر سکتے ہیں, آپ لانگ ڈرائیو پہ جا کے بھی کر سکتے ہیں, آپ ایک اچھی مووی دیکھ کے بھی اپنا مطلب کوالٹی ٹائم آپ نے اسپینڈ کرنا ہے نا, تو اس کے اور بہت سارے طریقے ہیں. تو آپ نے کیوں, آپ لکھ بھی سکتے ہیں, آپ پینٹنگ ہی کیوں؟ مجھے یہ لگتا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا میرے رنگ بھی آپ دیکھ رہی ہیں, بہت برائٹ نہیں ہے, سارے ڈم اور ڈارک شیڈس ہیں. یہ جو کلرز ہوتے ہیں یہ آپ کی انر پرسنالٹی کو شو کرتے ہیں کہ وٹ از ان بٹوین یو, ان سائڈ یو, کہ آپ کے اندر کیا ہے, آپ کے اندر کیا چیز چل رہی ہے. تو بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ میوزک کے ذریعے بھی آپ کر سکتے ہیں اور بہت طریقے آپ کر سکتے ہیں, لیکن جو مجھے پیس آف مائنڈ ملا وہ مجھے اس چیز کے ساتھ ملا, کیونکہ مجھے لگا تھا کہ جیسے جو چیز میں فیل کرتی ہوں, جو میں سوچتی ہوں, میں اس کو کاغذ پہ دکھا سکتی ہوں. کس کی ہیلپ کر کے, ظاہر انسان ہے, ہم ہر ایک کے مختلف نیچر ہے, ہر ایک کی اپنی فیلنگز, اپنے احساسات ہیں. کچھ لوگوں کو کچھ اور, جیسے میں ہوں, مجھے جب میں بہت زیادہ پریشان ہوتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ بہت جو نیڈی لوگ ہوتے ہیں, ضرورت مند لوگ ہوتے ہیں, ان کے پاس جایا جائے, ان کو سنا جائے, یا کسی نہ کس طرح سے ان کی ہیلپ کی جائے, چاہے کچھ بھی ہو, ٹھیک ہے, تو وہ اچھا لگتا ہے. ان کو دیکھ کر کے, ان کو سن کے تو پھر ریلیف ملتا ہے نا, اپنا پین جو ہے وہ کم ہونے لگتا ہے آٹومیٹکلی. انسان ہے, ہم سب کی اپنی اپنی پرابلمس ہوتے ہیں, ہر کوئی اپنی فائٹ ظاہر اپنی لائف میں وہ لڑ رہا ہے, کر رہا ہے. اینی ہاؤ, بہت اچھا آپ کا کام. ظاہر ہے ایک آرٹسٹ تھوڑا چھوٹا سا میرے اندر بھی ہے, تو مجھے اتنی سمجھ تو نہیں ہے ان چیزوں کی, لیکن مجھے اچھا لگ رہا ہے. ایک اور میں آپ کو اور دکھانا چاہوں گی, دیکھیں یہ جس طرح سے میں جو بات کر رہی ہوں آپ وہ اس میں نظر آ رہا ہوگا, جیسے میں نے آپ کو اسٹارٹنگ بتایا کہ جو میں چیز اپنے سے نکال رہی تھی, جو میں بتا رہی ہوں وہ سب آپ کو نظر آ رہا ہوگا. کہیں پہ لپس ہیں وہ یہ آپ کا بنا ہوا ہے, کہیں پہ مطلب ابھی میں آپ کو آگے دکھاتی ہوں. میں نے سیلف میں بھی کام کیا ہے اپنی ہی چیز کو لے کے, اس میں کچھ چیزیں چھپی ہوئی ہیں. فوٹوگرافی کے تھرو میں نے اپنی فوٹوگرافی کر کے اس کو میں نے کولیبریشن کے ساتھ مکس میڈیا کے ساتھ کیا ہے. اس میں کہیں میرے اپنے فیسز بھی ہیں. کبھی لگتا ہے کہ پلانٹ ہے, یہ پتہ نہیں کہاں اس کی جو ہے جانے کی کوشش. اب آپ نے جو مجھ سے سوال کیا تھا کہ آپ نے اس کو ہی کیوں آپٹ کیا پرنٹ میکنگ کو, تو آپ کے ہی سوال میں آپ کا ہی جواب ہے کہ کیوں آپٹ کیا. کہ اس کے اندر سے سوال نے, آپ خود دیکھیں کہ دیکھنے والا خود ایک سوال کر رہا ہے کہ اس میں کیا کچھ ہے. تو یہی چیز میں چاہتی تھی کہ جب میں اس کو دیوار پہ لگاؤں یا کسی کو دکھاؤں یا کوئی دیکھے تو وہ خود سے سوال کر کے اس میں ڈھونڈے کہ اس میں کیا چیز ہے, جس کو جو اچھا لگے. تو ہر کسی کا دیکھنے کا اپنا ایک نظریہ ہے. اب دیکھیں سب میں اس میں میکینیکل چیزیں ہیں, جتنی ایسے لگ رہا ہے جیسے کسی پلانٹ کی وہ جتنی چیزیں آپ کے سراؤنڈنگز میں ہوتی ہیں, جو چیزیں آپ سوچ رہے ہوتے ہیں, جو آپ کی پرسنالٹی میں ہوتی ہیں, موسٹلی آپ دیکھیے گا جو فنکار ہوتے ہیں ان کی وہی چیز نکل کے سامنے آتی ہے. وہ یہ بہت ڈفرینٹ میڈیم میں سارا کام کیا گیا. یہ ایک میرا بہت زبردست پرنٹ تھا جس کو میں نے کپڑوں پہ بھی پینٹ کر کے اس کو میں نے آگے لے کر گئی ہوں. اچھا, یہ ایک بہت زبردست میرا پرنٹ تھا اور بہت اس پہ اچھا کام کیا تھا. یہ 2 پلیٹ کو مکس کر کے ہم نے یہ پرنٹ نکالا ہے. صحیح. اب آپ اس میں دیکھیں گے, اس میں آپ کو بھی نظر آئے گا. اب آپ جو کہتی آنکھ ہے, تو یہ میری اپنی سیلف فوٹوگرافی جس کو لے کے میں نے آگے اس کو بنایا ہے.
تو یہ سب چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ سمجھنے والا جو ہوتا ہے اس کی آپ کے ٹائم کو وہ کر رہا ہے. آپ یہ دیکھیں ٹائم کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں اس میں بہت کچھ ہو رہا ہے. ٹائم کے ساتھ ساتھ اس میں چیزیں اچھی بھی ہیں اور چیزیں اس میں کچھ کمپلیکیٹڈ بھی ہیں کہ وہ چیزیں کیسے نکل کے اس سے باہر آ رہی ہیں. اچھا ایک چیز کہیں نہ کہیں آپ کی ہر پینٹنگ میں مجھے ایک ہول ضرور نظر آ رہا ہے, ایک وہ ہے نا جی, یہ کیا ہے اصل میں ہول اس چیز کا ہے کہ راؤنڈ شیپ میں ایک مطلب اس کو ہول کہہ لیں گے, اس کو کیا مطلب کہیں گے. اب اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ اس کو آپ کلوز سے اگر دیکھیں تو یہ امبوس پینٹنگ ہے, اس کے پیچھے ایک امبوس امیج ہے اور اس کے بعد اس سے سیلف پورٹریٹ, یہ میرا اپنا ہی سیلف پورٹریٹ ہے. تو یہ اس میں پیچھے اس سرکل کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے دنیا ہر چیز کے ارد گھوم رہی ہے ایسے آپ کی لائف بھی, اور جو جتنا کچھ میں نے کیا جی فٹ پرنٹ بھی ہے. جی جی یہ پورا ایک امبوس ایک پلیٹ ہے. ایکچولی میری جو ایم فل کا تھیسس تھا وہ سارا فٹ پرنٹ پہ تھا. فٹ پرنٹ سے مطلب یہ کہ آپ کی لائف کی جرنی کو شو کرتے ہیں کہ کہاں سے آپ نے سٹارٹ کیا, کہاں آپ اس کو لے کر گئے, آپ نے آپ کی اس کے جو آپ کی جرنی جس میں آپ نے کون ڈیفیکلٹیز کا سامنا کیا, کون سی آسانیاں تھیں, کیسے لے کے چلے. تو میرا پورا تھیسس تھا میری لائف جرنی پہ تھا, کیسے آپ نے کیا اس کو. اپنے کام کا ایکسپیرینس تو شیئر کرنی ہے, لیکن ہر جو ایک پینٹر ہوتا ہے, ایک آرٹسٹ ہوتا ہے, کیا اس کے اپنے ذاتی احساسات اس میں وہ اپنے اس کی عکاسی کرتا ہے یا پھر آپ کچھ اور چیزیں بھی آپ کے ذہن میں ہوتی ہیں؟ نہیں ایسا نہیں ہوتا, احساسات تو اپنے ہوتے ہیں, اوبیسلی ہم فنکار ہیں, ہم تھوڑے سینسیٹیو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم موسٹلی اپنے احساسات بتاتے ہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم سراؤنڈنگ سے بھی آپٹ کر کے اس کو کرنے سے, کہ یہ پینٹنگ آپ دیکھیں اس میں جسٹ مجھے آپ جب بیٹھے ہوتے ہیں کہ چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہماری نظر اور طرح کی ہوتی ہے, ہم اور طرح چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو وہ چیزیں بھی آپ کو بہت زیادہ اپیل کری ہوتی ہے کہ ہاں یہ چیزیں ہمیں کرنی چاہیے یا وہ کچھ بھی ہے. ضروری نہیں ہے کہ صرف آپ کی جو اپنی لائف کے میں چیزیں چل رہی ہیں آپ اس کو ہی آپٹ کرتے ہیں, آپ کی سراؤنڈنگ میں بہت چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ میری صحت میچ کر رہی ہیں, ہوتی نہیں ہیں آپ کے لیے, لیکن وہ ایک آپ کا اس سے ایک ریلیشن بن جاتا ہے, تو اس کو پھر اپنے آپ کام میں آگے لے کر آتے ہیں. اچھا فیض گھر میں آپ نے اپنی پینٹنگز جو ہیں وہ وہاں پہ بھی فیض گھر میں نے کس طرح سے فیض گھر میں نے بچوں کو ایک ورک شاپ دی تھی. اچھا جی, فیض گھر کے بچوں کو میں نے کام سیکھ رہے ہیں وہ, لیکن ان کو میں نے ان کا لیول تھوڑا چھوٹا تھا تو ان کے لیول کے حساب سے میں نے ان کو جو تھی وہ کروائی تھی. اس کو ایکچولی بلاک پرنٹنگ میں بھی لے کر آتے ہیں, پرنٹ میکنگ ہے تو بلاک پرنٹنگ میں بھی آپ لے کے آ سکتے ہیں کہ اپنے اس پیٹرن کو آپ بلاک میں کنورٹ کر کے آپ کپڑوں پہ بلاک پرنٹنگ بھی کر سکتے ہیں. تو بہت چھوٹے اسکیل پہ بچوں کو خود سے بلاک بنا کے شیٹس کے ساتھ ان کو پرنٹنگ کر کے بتایا بہت انیشیل اسٹیج پہ کیسے چھوٹے سی اسٹیج سے لے کے آپ بڑی اسٹیج پہ اس کو لے کے جاتے ہیں. لڑکیاں زیادہ انٹرسٹ لیتی ہیں بچوں میں, بچوں کی بات کر رہی ہوں, جی ٹھیک ہے, تو یہاں لڑکے لیتے ہیں. بینگ این آرٹ ٹیچر جیسے میں نے آپ کو بتایا, کچھ میرے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں کہ میں بہت حیران ہوتی ہوں کہ بینگ اے بوائے وہ آرٹ میں بہت زیادہ انٹرسٹ لے رہے ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے گرلس تو بہت زیادہ لیتی ہیں کیونکہ ان کا ہوتا ہے, لیکن کچھ ایسے بوائز میں نے دیکھے جن کے میں ان کا کام دیکھ کے میں خود کافی حیران ہوئی ہوں کہ یہ ان کی طرف سے یہ کام آیا ہے. تو کچھ ایسے بوائز بھی ہیں جو کہ بہت اچھا کام کرتے ہیں اور آگے جانا بھی چاہتے ہیں, مطلب وہ پوچھتے ہیں سوال کہ ٹیچر ہم ایسے کریں گے ویسے کریں گے, یہ چیز کیسی ہوگی, مطلب ان کے کہیں بیک آف دا مائنڈ وہ چیز ہے کہ وہ اس چیز کو اپنی آرٹس کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. کیونکہ بہت سے لڑکے نہیں کرتے, آپ کا سوال بالکل ٹھیک ہے, لیکن جس فیلڈ میں اب میں ہوں, میں دیکھ رہی ہوں جو آج کل کی جنریشن ہے اس میں کچھ بچے ہیں جو آگے جانا چاہتے ہیں اور اس فیلڈ کو آپٹ کرنا چاہتے ہیں, اور یہ بہت اچھی بات ہے. میں تو کہتی ہوں بینگ این آرٹسٹ, اور میں نے خود دیکھا ہے اب یہ ویسے عید پہ بھی ہم لوگ دیکھتے ہیں سٹالز جب لگے ہوتے ہیں مہندی کے, تو وہ لڑکے جتنی فائن مہندی لگا رہے ہوتے ہیں نا, بالکل لڑکیوں کے ہاتھ میں اتنی صفائی نہیں ہوتی. میں نے کہا یار زبردست ہے کیا. تو یہ ظاہر ہے پینٹنگ میں بھی, اور ویسے بوائز گرلس خیر برابر ہی ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ لڑکیاں جو ہیں اچھی, لیکن لڑکے جو ہیں ان کے ہاتھ میں زیادہ بہت صفائی ہوتی ہے. میں آپ کو یہی کہہ رہی ہوں کہ بہت سے ایسے بچوں کا جب کام میرے پاس آتا ہے تو جب میں نے نام اگر نہ پڑھا تو میں کافی حیران ہو جاتی ہوں کہ اچھا یہ کسی بوائے کا کام ہے. تو اب میں اس چیز کو بہت پروموٹ کرتی ہوں کہ اگر آپ کسی بچے میں ایسا کوئی شوق ہے یا وہ آرٹسٹ اپنے آرٹ کو آگے لے کے جانا, تو میں ان پیرنٹس کو یہ بات کہنا چاہوں گی کہ پلیز اس بچے کو سپورٹ کریں, کیونکہ اس فیلڈ میں بھی بہت اسکوپ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے اس چیز کو کہاں سے آگے لے گئی, میں نے کتنی تعلیم حاصل کی, آگے میں نے کیسے اس کو یوٹیلائز کیا, اور میں ابھی بھی کر رہی ہوں, اسی چیز کو لے کے آگے میں یوٹیلائز کر رہی ہوں. تو میں ایسے پیرنٹس کو کہنا چاہوں گی کہ پلیز اپنے بچوں کو جو کہ چاہتے ہیں اس فیلڈ میں آگے آنا تو پلیز لے کر آئیں. اور اگر ان کو کوئی بھی ہیلپ چاہیے, کسی بھی ابھرتی ہوئی بچی کو, کسی بھی ابھرتی ہوئی عورت کو, اگر ان کو لگتا ہے کہ ان میں کوئی تھوڑا سا ٹیلنٹ ہے, کوئی اسپارک ہے, اور ان کو کوئی پلیٹ فارم چاہیے, تو آئی ایم مور دین ویلکم, اور دے آر مور دین ویلکم, مور دین ہیپی. اپنا کوئی انسٹیٹیوٹ بنانے کا آپ کا ارادہ ہے تاکہ لوگ ایزیلی تاکہ آپ کو اپروچ کر سکیں؟ ابھی تو میں کچھ میرے جو پنجاب یونیورسٹی سے میں تعلیم حاصل کی ہے وہاں کے کچھ میرے پرانے کچھ بچے نئے ہیں جو اکثر میرے پاس آتے ہیں گھر میں جی سیکھنے کے لیے. میں نے پراپر تو ابھی خرچ نہیں بنایا کیونکہ میں ابھی ورکنگ فیلڈ میں ہوں, لیکن یہ ہے کہ کیونکہ جاب کے ٹائم میں
سارا کچھ تھا, لیکن ان کو کچھ ایسے بچے ان کو میں ٹائم دیتی ہوں. کتنے اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں آپ کے پاس؟ ابھی تو کچھ ہیں 15-20 تک تو ہیں, وہ آتے ہیں میرے پاس, تو تھوڑا سا بعد گائیڈ لائن لیتے ہیں. ان کے لیے بھی ایک کیپیسٹی چاہیے ہوتی ہے, آپ کو پورا ایک سیٹ اپ چاہیے ہوگا. جی جی, لیکن میں نے ٹائم سلاٹ ڈیوائڈ کیے ہوئے, یہ نہیں کہ میں پراپر ان کو پورے ٹائم سلاٹ ڈیوائڈ کر کے ان کو اپنا کام دکھاتی ہوں. اور ایسے بچے جو اسپیشلی پرنٹ میکنگ میں, کیونکہ میری فیلڈ تو یہ ہے لیکن باقی فیلڈ کو بھی میں بہت اچھا گائیڈ کر سکتی ہوں, ایسے بچے جو پرنٹ میکنگ کو آپٹ کرنا چاہتے ہیں, تو میری بہت مجھے ہوتا ہے کہ جتنا میں کر سکوں ان کی ہیلپ کر دیتی ہوں, اور میں کر بھی رہی ہوں. تو آگے بھی اگر کوئی ایسا بچہ, کوئی ایسا کوئی لڑکی, کوئی اگر چاہے اس میں, تو میں ان کی ہیلپ کرنے کے لیے میں بہت اچھا اپنے آپ کو سمجھوں گی کہ میں چلو کسی کے کام آئی ہوں اس فیلڈ کو لے کے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سامیہ آپ کے آنے کے لیے, بہت اچھی بڑی نائس پینٹنگز ہیں آپ کی. تھینک یو سو مچ, بیسٹ آف لک. ابھی ایک بریک لیتے ہیں جی, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. گڈ مارننگ لاہور.